UCC का ऐ अल्लाह अजाइम बाकी ताकतों ने की हैं परवरदिगार आलम ऐ अल्लाह इसमें इन्हें नाकामी अता फरमाइए ऐ अल्लाह इसमें इन्हें नाकामी अता फरमाइए परवरदिगार आलम ऐ अल्लाह करम फरमाइए ऐ अल्लाह आजमाइश से दोचार ना फरमाइए ऐ अल्लाह आजमाइश से अल्लाह मुशक्कतों से दोचार ना फरमाइए ऐ परवरदिगार आलम रहम फरमा करम फरमा اے اللہ اے اللہ عفو و درگزر کا معاملہ فرما اے اللہ پروردگار عالم اے اللہ یہ آزمائش بے شک ہمارے اعمال کا ہی نتیجہ ہے اے پروردگار عالم اے اللہ بے شک ہم خطا کار ہیں سیراکار ہیں گنہگار ہیں مگر ہیں تو تیرے بندے اے اللہ ہیں تو تجھے ماننے والے ہیں تو تجھے رکوع اور سجود کرنے والے اے اللہ ہمیں معاف فرما دیجیے اے اللہ ہمیں معاف فرما دیجیے اے اللہ ہمیں معاف فرما دیجیے اے اللہ تیرے محبوب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ماننا امتی اے اللہ اے اللہ ہم پر رحم فرمائیے اے اللہ ہم پر رحم فرما دے اے اللہ اے اللہ آسانی عطا فرمائیے اے اللہ آسانی عطا فرمائیے اے اللہ یکساں سے رپورٹ کی نفاذ کی جو ہے اے اللہ سازشیں کی جا رہی ہیں اس گناہ کام فرما دیجیے اے اللہ اس گناہ کام فرما دیجیے اے پروردگار عالم اے اللہ دونوں جہان کی ساری بھلائیاں ہمیں نصیب فرمائی دونوں جہان کی ساری بھلائیاں ہمیں نصیب فرمائی سب فروئی عطا فرمائی اے پروردگار عالم اے اللہ ہماری اس دعا کو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سب کے ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم سبحان ربك